बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कॉन्सेप्चुअल नर्सिंग एकेडमी। आज के वीडियो लेक्चर में हम एलिमिनेशन पैटर्न के बारे में पढ़ेंगे। टॉपिक है सब्जेक्ट का फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग, बीएस नर्सिंग हम पढ़ रहे हैं। तो अभी जो है वो हम ऑब्जेक्टिव्स की तरफ जाते हैं। ऑब्जेक्टिव्स में हम पहले डाइजेस्टिव सिस्टम की एक ओवरव्यू सा हम करेंगे, देन हम एलिमिनेशन पैटर्न के बारे में जानेंगे। एलिमिनेशन पैटर्न में बाउल एलिमिनेशन भी आती है और यूरिनरी एलिमिनेशन। तो आज के लेक्चर में हम बाउल एलिमिनेशन को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव यूरिनरी एलिमिनेशन जो है वो हम नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे, और फिर इसके साथ साथ हम इनके फैक्टर्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि इनको प्रमोट करते हैं या इनको जो है ना वो डिस्ट्रैक्ट करते हैं, डिस्टर्ब करते हैं। इसके साथ साथ हम नर्सिंग प्रोसेस को भी इस पैटर्न के साथ रिलेट करेंगे कि हम इस तरह के पैटर्न को किस तरीके से असेस करेंगे। तमाम ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो इस लेक्चर में शामिल हैं। ये जो आपको डायग्राम नज़र आ रही है, ये डाइजेस्टिव सिस्टम की डायग्राम है। इसमें हमारे पास डिफरेंट ऑर्गन्स शामिल होते हैं: माउथ, फेरिंग्स, लैरिंग्स, इसोफेगस, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन एंड देन एनस। खुराक जिस पैटर्न से ये लिखे हुए हैं उसी पैटर्न से खुराक हमारे मुंह से स्टार्ट होते हुए देन उसके बाद उस पर डाइजेशन होती है, मेटाबॉलिज्म प्रोसेसेस होते हैं, न्यूट्रिएंट्स वहाँ से एब्जॉर्ब हो जाते हैं और जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो एनस के थ्रू बाहर निकल आता है। तो ये हमारे पास जीआईटी की एनाटॉमी है। इसको डिटेल के साथ पढ़ने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, और मैंने चैनल पर जो है एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के सब्जेक्ट के जो है ना वो लेक्चर्स भी अपलोड किए हैं, तो आप लोग वो लेक्चर्स वहाँ से देख सकते हैं। अब चूंकि हम फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हमारा मेन टॉपिक होगा कि हम एलिमिनेशन पैटर्न को नर्सिंग प्रोसेस के साथ किस तरीके से रिलेट करेंगे, और इसके लिए हमारे पास एलिमिनेशन पैटर्न को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके थ्रू हमारी बॉडी जो वेस्ट होती है वो उसको बॉडी से बाहर निकालती है, यानी कि जितना भी वेस्ट हो जाए उसको बॉडी फीसिस की शक्ल में, यूरिन की शक्ल में या स्वेट की शक्ल में जो है, यानी पसीना जो हमें आता है उसकी शक्ल में बॉडी जो है वो जो बेसिकली वो जो बाय प्रोडक्ट होता है, फूड हमारे पास जो है वो डाइजेस्ट हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, और जो हमारे पास फीसिस बनते हैं वो उन्हीं फूड पे जो हम डाइजेशन हो जाती है, मेटाबॉलिज्म होती है उस पे, उससे न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो उस फूड का बेसिकली जो वेस्ट होता है वो फीसिस की शक्ल में हमारी बॉडी से जो है वो चला जाता है, यानी कि बॉडी उसको हटा देती है, रिमूव करती है। यूरिन हमारे पास वो फ्लूइड होता है जिसमें से हमने अपने जो रिक्वायरमेंट थी, वाटर रिक्वायरमेंट, सोडियम रिक्वायरमेंट, जितनी भी हमारी रिक्वायरमेंट थी वो हमने कंप्लीट कर ली। तो अभी वो जो यूरिन है वो बेसिकली वो बाय प्रोडक्ट होगा एलिमिनेशन पैटर्न का, यानी कि हमारे पास यूरिनरी सिस्टम का बाय प्रोडक्ट होगा। और स्वेटिंग जो है ये भी एक एलिमिनेशन पैटर्न का हिस्सा है, जब बॉडी में आयंस और इलेक्ट्रोलाइट्स की इम्बैलेंसमेंट हो जाती है, जिसके नतीजे में जो है बॉडी एक्स्ट्रा जो आयंस होते हैं उनसे जो है वो गेट रिड होने के लिए, उनसे फ्री होने के लिए उनको स्वेट की शक्ल में बॉडी से बाहर कर देती है। तो ये तमाम जो फीसिस हम पढ़ रहे हैं, यूरिन, स्वेटिंग, ये जो हमारे पास बाय प्रोडक्ट्स हैं अलग अलग सिस्टम्स के, और ये एक ही पैटर्न के थ्रू बॉडी से बाहर निकलेंगे और वो होगी एलिमिनेशन पैटर्न। अभी आज के जो वीडियो लेक्चर का मेन टॉपिक है वो है बाउल एलिमिनेशन। एलिमिनेशन के बारे में तो हमने जान लिया कि अब ये एक ऐसा प्रोसेस होगा जो कि एक्स्ट्रा प्रोडक्ट्स को बाहर निकालेगा बॉडी से। अब बाउल एलिमिनेशन क्या होगी कि जब बॉडी जो है वो जो बाय प्रोडक्ट होता है डाइजेस्टिव सिस्टम का, यानी कि जो फूड हम लेते हैं और उस पर डाइजेशन होती है, जो इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं, अब उसको बॉडी जो है वो फीसिस की शक्ल में बॉडी उसको अपने आप से बाहर निकालेगी। तो अब वो जो बाउल एलिमिनेशन होगी उसको फिर हम कहते हैं डिफिकेशन। ये एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। अगर तो ये ना हुआ तो वो हमारी बॉडी से जो है वो कभी भी वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो नहीं निकल पाएंगे, जो कि डिफरेंट डिजीजेस को, डिफरेंट कॉम्प्लिकेशंस को जो है ना वो अराइज करेंगे। डिफिकेशन यानी कि बाउल एलिमिनेशन, ये बेसिकली ये एक ऐसा प्रोसेस है जो कि बॉडी जो है जो फीसिस होती हैं, यानी कि जो बाय प्रोडक्ट होता है डाइजेस्टिव सिस्टम का, डाइजेशन का, उसको फीसिस की शक्ल में जो है वो बॉडी उसको बाहर निकालती है। क्या होता है फूड के साथ कि वो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट से जो है वो गुजरता है, एंड लास्ट में जो है हमारे पास वो लार्ज इंटेस्टाइन तक पहुंच जाता है, यानी कि ये जो खुराक हम माउथ से लेते हैं ये इन तमाम डाइजेस्टिव सिस्टम से
سے ہوتے ہوئے لاسٹ میں جو ہے یہ جو آپ کو یہ لارج انٹسٹائن نظر آ رہا ہے یہاں سے وہ گزرتا ہے اینڈ اس کی لاسٹ ڈیسٹینیشن جو ہوتی ہے وہ ہمارے پاس اینس ہوتی ہے جس کے ذریعے باڈی جو ہے وہ اپنے آپ کو یعنی کہ فارغ کرتی ہے اپنے آپ کو فری کرتی ہے بائی پروڈکٹ سے یعنی کہ ویسٹ پروڈکٹ سے تو یہ جو تمام پروسیس ہوتا ہے یہ ایک سٹیپ بائی سٹیپ مینر میں ہوتا ہے فوڈ سٹیپ بائی سٹیپ آرگن سے گزرتا ہے اس سے نیوٹرینٹس ایبزارب ہو جاتے ہیں اس پر ڈائجیشن ہوتی رہتی ہے اینڈ دین وہ لاسٹ میں اینس تک پہنچتا ہے اور وہاں سے باڈی سے ایلیمینیٹ ہو جاتا ہے ابھی ہمارے پاس لارج انٹسٹائن کیا ہے یعنی کہ جو ہمارے پاس جو فیسز ہیں اس کی جو مین موومنٹ ہوتی ہے یعنی کہ لارج انٹسٹائن تک پہنچنے سے پہلے وہ ایک فوڈ کی شکل میں ہی ہوتا ہے دین لارج انٹسٹائن وہ لاسٹ آرگن ہوتا ہے جس آرگن میں وہ بالکل فوڈ بالکل بچتا ہی نہیں ہے یعنی کہ وہ جو ایکسٹرا فلوئڈ ہوتا ہے وہ بھی اس سے ایبزارب ہو جاتا ہے تو پھر یہ لارج انٹسٹائن اس جو ہے فیسز کی شکل میں اس کو اپنے پارٹ سے گزارتا ہے لارج انٹسٹائن کے بیسیکلی 7 پارٹس ہوتے ہیں یہ ایک ایسی لانگ ایلونگیٹڈ اسٹرکچر ہے ہمارے پاس تقریباً 125 سے 1 سینٹی میٹر تک جو ہے یہ لانگ ہوتی ہے اور یہ 7 پارٹس میں جو ہے وہ کیٹیگرائزڈ ہے اس کا جو فرسٹ پارٹ ہوتا ہے جو کہ اسمال انٹسٹائن اور لارج انٹسٹائن اس کے درمیان میں ایک گیٹ وے ہے تو وہ ہے سیکم دین اس کے بعد اسینڈنگ جو ہے جس طرح میں آپ کو ڈائیگرامیٹیکلی اگر میں کروں تو یہ جو ہے ہمارے پاس جب یہاں سے وہ سٹارٹ ہوتی ہے تو یہ بیسیکلی سیکم ہوتا ہے دین وہ اسینڈنگ کولون یہ جو ہے ٹرانسورس کولون اس کے بعد یہ جو ہے واپس نیچے آتا ہے تو یہ ڈسینڈنگ کولون پھر اس کے بعد سیگموئڈ کولون اور پھر ریکٹم اور اس کے بعد اینس یہ بیسیکلی ہمارے پاس لارج انٹسٹائن کے جو ہے وہ 7 پارٹس ہیں اور ان 7 پارٹ سے جو ہے وہ فیسز جو ہے وہ گزرتے ہیں ان کی ایک اپنی موومنٹ ہوتی ہے جو موومنٹ ہم آگے جا کے پڑھیں گے یعنی کہ اس میں سے جو موومنٹ ہوتی ہے وہ اپنے اپنے مینر میں اپنے اپنے طریقے سے اس کے اندر موو کر رہی ہوتی ہے تو وہ بھی ہم پڑھیں گے لیکن ابھی جو ہے وہ ہم لارج انٹسٹائن کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھ رہے ہیں کہ لارج انٹسٹائن بیسیکلی کیوں امپورٹنٹ ہے یہ اسی لیے کیونکہ یہی جو ہے اس فیسز کو پیرسٹلٹک موومنٹ پرووائڈ کرے گا اگر لارج انٹسٹائن نہ ہوا اگر یہ لارج انٹسٹائن جو اپنے 7 پارٹ سے اس جو ہے فیسز کو جو ہے وہ موومنٹ اس کی کروا رہی ہے اور وہ جو ہے اس کو اینس کے تھرو باہر بھیج رہی ہے تو یہ اگر نہ ہو تو خوراک جو فیسز ہیں وہ کبھی بھی اس کی جو ہے وہ باڈی سے ایلیمینیٹ نہیں ہوں گے اسی وجہ سے باؤل ایلیمینیشن میں جو سب سے امپورٹنٹ کردار ہے تو وہ ہمارے پاس لارج انٹسٹائن کا ہوتا ہے یہ بیسیکلی اسپیسیفکلی میں نے آپ لوگوں کے لیے جسٹ لارج انٹسٹائن کی ڈائیگرام جو ہے وہ دکھائی ہے اگر آپ سے کوئی ڈائجسٹو سسٹم کے اکارڈنگ پوچھے یا اسپیشلی لارج انٹسٹائن کے بارے میں پوچھے تو آپ کو یہ اسٹرکچر جو ہے وہ آپ کو یاد رہنا چاہیے جس میں سینڈنگ کولون آتی ہے ٹرانسورس کولون ہے ڈسینڈنگ ہے اس کے بعد سیگموئڈ کولون ہے پھر اس کے بعد ریکٹم میں آتی ہے پھر یہاں پر ڈفرینٹ سفنکٹرز ہیں وہ پھر ہم پڑھیں گے کہ سفنکٹرز کا کیا کام ہے اینڈ دین لاسٹ پارٹ جو ہے وہ ہمارے پاس اینس کا ہے اچھا ابھی ہم پڑھ رہے تھے کہ کولون موومنٹ ہوتی ہے یعنی کہ کولون میں سے جو ہمارے پاس یعنی کہ لارج انٹسٹائن میں جو فیسز کی موومنٹ ہوتی ہے وہ بیسیکلی 3 طریقوں سے ہوتی ہے جس میں جو موسٹ امپورٹنٹ ہے ہمارے پاس ایم سی کیوز کے اکارڈنگ وہ ہے ہاسٹرل چرننگ یعنی کہ اس میں جو کولون کے اندر جو قائم یعنی کہ اب ہم نے یہ بات ڈائجسٹو سسٹم میں کلیئر کر دی تھی کہ جو خوراک جو ہوتی ہے وہ سٹمک تک پہنچنے کے بعد جیسے ہی وہ سٹمک سے نکلتی ہے تو وہ اس کو پھر ہم بولس یعنی کہ اس کو پھر ہم فوڈ نہیں کہتے وہ ہمارے لیے قائم بن جاتی ہے دین جب وہ لارج انٹسٹائن تک پہنچتی ہے تو وہ ہمارے پاس فیسز کی شکل وہ موومنٹ جب وہ کولون سے گزر رہی ہوتی ہے تو وہ قائم سے فیسز کی شکل اختیار کر جاتی ہے ٹھیک ہے تو اس میں ڈفرینٹ ٹرمز یوز ہوں گے تو آپ نے ان کو یاد رکھنا ہے اور اس میں کنفیوز نہیں ہونا ٹھیک ہے تو بیسیکلی ہاسٹرل چرننگ بیک اینڈ فورتھ یعنی کہ وہ آگے پیچھے ہوتے ہوتے وہ آگے بڑھتی ہے کولون پیرسٹلائسس یہ بیسیکلی ایک سلگش موومنٹ ہوتی ہے جیسے کہ جو ہے یہ ایک جگہ پر ہوتی ہے ایک یعنی کہ آپ 2 باکس کو لے لیں 2 غباروں کو لے لیں اس میں آپ تھوڑا سا پانی ڈالیں تو جب آپ ایک غبارے کو ایک سائڈ کو آپ پنچ کریں گے تو وہ جو ہمارے پاس جو اس کے اندر پانی ہوگا وہ دوسری سائڈ پر ابھر آئے گا پھر اگر آپ دوسری سائڈ کو پکڑ لیں گے تو وہ جو پانی
ہوگا وہ پہلی والی سائڈ، یعنی کہ اگر آپ لیفٹ سائڈ کو زور سے دبا لیں گے تو وہ جو غبارے کا وہ ہوتا ہے، پانی ہوتا ہے، وہ ایک سائڈ پر ہی جو ہے وہ سویل ہو جاتا ہے۔ یہ بیسیکلی ہمارے پاس سلگش موومنٹ ہوتی ہے، اور یہی موومنٹ ہمارے پاس کولون پیرسٹلائسس میں بھی ہوتی ہے۔ اب ماس اسٹیریلائسس کیا ہے؟ یہ بیسیکلی ہمارے پاس مسکولر موومنٹ ہوتی ہے، یعنی کہ اس میں جو ہے وہ جیسے کہ مسل کی کانٹریکشن اور ریلیکسیشن ہوتی ہے، اسی طرح کولون کے اندر کے جو مسلز ہوتے ہیں وہ اس کے اندر کا جو قائم ہے، جو کہ فیسس کی شکل اختیار کر رہا ہے، تو وہ اس کے تھرو وہ مسکولر موومنٹ کے تھرو وہ کولون سے گزرتا ہے۔ تو یہ 3 ٹائپس آف موومنٹ ہوتی ہے کولون کے اندر، اور اس میں سے جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ ہسٹل چرننگ ہے۔ میں بار بار اسی لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ یہ MCQs میں بہت زیادہ آتے ہیں۔ تو ڈیفیکیشن پروسیس بیسیکلی ہوتا کس طریقے سے ہے؟ یعنی کہ ہم نے تو یہ بات جان لی کہ فوڈ کو ہم ماؤتھ سے لیتے ہیں اور پھر وہ اسمال انٹسٹائن تک پہنچ جاتی ہے، اینڈ دین وہ فیسس کی شکل اختیار کرتی ہے ڈیو ٹو اٹس کولون موومنٹ، ٹھیک ہے؟ تو اب ڈیفیکیشن پروسیس بیسیکلی ہوتا کس طریقے سے ہے؟ یہ جو فیسز ہیں یہ جب ہمارے پاس ریکٹم تک پہنچتے ہیں، یعنی کہ اس ایریا تک جب یہ ہمارے پاس پہنچتے ہیں، تب یہ یہاں پر ہمارے پاس کچھ انٹر نیورونز پائے جاتے ہیں جس کو ہم ایز اے ہول میسنٹرک پلیکسس کہتے ہیں۔ یہ بیسیکلی کیا کرتے ہیں کہ یہ یعنی کہ ان کی جب یہ ریکٹم تک پہنچتے ہیں فیسز، تو یہ جو ہے ان کو سگنلز مل جاتا ہے، یعنی کہ وہ سگنلز کون ان کو پہنچاتا ہے؟ یعنی کہ وہ جو موومنٹ ہے ہمارے پاس، وہ جو ریکٹم آئی ہے اس کی کانٹریکشن اور ریلیکسیشن کی وجہ سے میسنٹرک پلیکسس تک وہ سگنلز جو ہیں وہ پہنچ جاتا ہے۔ تو یہ جو انٹرنل سفنکٹرز ہوتے ہیں یہ بیسیکلی کیا ہوتے ہیں، یہ جب یہ ان کو پیغام پہنچ جاتا ہے، ان کو سگنل چلا جاتا ہے، جس کے رسپانس پر انٹرنل سفنکٹرز وہ ریلیکس ہو جاتے ہیں۔ جب یہ ریلیکس ہوتے ہیں اور پھر یعنی کہ پھر ہمیں پتہ چل جاتا ہے، یعنی کہ ہمارا برین ہمیں یہ سگنل دے دیتا ہے کہ ابھی جو ہے وہ آپ کو باؤل ایلیمینیشن کی نیڈ ہوتی ہے۔ تو بیسیکلی پھر ہم جو ہے پراپر جو ہمارے واش رومز اگر ہم جاتے ہیں تو پھر ہم پراپر جو ہے ہمارا برین ہمیں یہ سگنل دے دیتا ہے۔ وہ کس کے تھرو ہوتی ہے؟ وہ بیسیکلی میسنٹرک پلیکسس کے تھرو وہ سگنلنگ ہوتی ہے۔ انٹرنل سفنکٹرز وہ اپنے آپ کو ریلیکس کر لیتے ہیں، سگنل جو ہے برین تک پہنچ جاتا ہے، پھر برین جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے، اور پھر ایکسٹرنل سفنکٹرز جو ہیں وہ ہم اپنے والنٹریلی جو ہے وہ ہم اس کو اوپن کرتے ہیں۔ انٹرنل سفنکٹرز ہمارے جو انوالنٹری ہوتے ہیں، جو کہ ریلیکس ہو جاتے ہیں سگنلنگ کے تھرو، اور ایکسٹرنل سفنکٹرز جو ہیں وہ ہم ان کو والنٹری کنٹرول کرتے ہیں۔ اگر ہم فیسس کی کریکٹرسٹکس کی بات کریں تو ہیلدی پیپل کے جو فیسس کا کلر وہ ہوگا وہ براؤنش ہوں گے، وہ سافٹ موئسٹ ہوں گے، کیونکہ ان کے ساتھ ساتھ فلوئڈ کی بھی ایلیمینیشن ہوتی ہے، اور وہ ایک ہی سٹرکچر میں ہوں گے، اور ان کا ایک الگ سے ان کی ایک سمیل ہوگی۔ ابھی ہمارے پاس ہم فیسس کے کریکٹرسٹکس کیوں پڑھ رہے ہیں؟ بہت سے اسٹوڈنٹس کے ذہن میں کوشچن آئے گا، وہ اسی لیے کیونکہ کچھ سرٹن فوڈز ایسے ہوتے ہیں، کچھ میڈیکیشنز ایسی ہوتی ہیں، جس طرح آئرن، اسپیشلی آئرن میڈیکیشن اگر آپ لوگوں میں سے کسی نے کبھی کھائی ہو تو اس کے جو اسٹول کا کلر ہوتا ہے وہ چینج ہو جاتا ہے۔ تو یہ بیسیکلی ہمارے پاس ہم فیسس کی کریکٹرسٹکس اسی لیے پڑھتے ہیں کیونکہ پھر جب ہمیں نارمل کریکٹرسٹکس پتا ہوتی ہیں دین ہمیں ایب نارمل پتا ہوتا ہے اور ہم اس کو جان پاتے ہیں۔ جیسے کہ اگر کسی کے فوڈ کی وجہ سے اس کا فیسس کلر چینج ہے، انفیکشن کی وجہ سے ہے، میڈیکیشن کی وجہ سے، تو اگر کسی کے فیسس کلر یا اس کا سمیل چینج ہوتا ہے تو پھر ایک بندے کو یہ بات پتا ہونی چاہیے کہ یہ کسی ایب نارمل ریزن سے ہے، یعنی کہ جب وہ اس کو نارمل پتا ہوگی تو وہ ایب نارمل کو بھی جو ہے وہ ڈفرینشیٹ کر پائے گا۔ اب ایب نارمل فیسس کو آپ پہچانیں گے کیسے؟ تو وہ بھی میں نے اس سلائیڈ میں آپ لوگوں کے لیے کر دیا ہے، یعنی کہ ایز اے نرسنگ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اگر آپ کے پیشنٹ کے اسٹول کلر کیا ہے، اور پھر آپ ان کو یعنی کہ آپ کو پتا کیسے چلے گا کہ اس کے اسٹول کا کلر یہ کیوں ہے۔ اسی لیے میں نے یہ سلائیڈ جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے ڈال دی ہے۔
अगर तो किसी के स्टूल का कलर जो है वो ब्लैक होता है, ब्लैक टेरी स्टूल होते हैं, इसका मतलब ये होता है कि वो उसकी अपर गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक में यानी कि ब्लीडिंग हो रही है, क्योंकि उसके स्टूल का कलर जो है वो ब्लैक हो जाता है, या तो फिर उसने कोई जो है वो ड्रग लिया है, कोई ड्रग ओवर यूज हो गया है, तो उस बीच में उसके जो स्टूल का कलर होगा वो ब्लैक होगा। देन आप उस पर मजीद इन्वेस्टिगेशन करोगे। आगे तो अगर तो किसी के फीसिस का जो है वो रेड है, तो वो बेसिकली वो लोअर गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक की ब्लीडिंग को शो करता है। अगर अपर में ब्लीडिंग हो रही है तो स्टूल का कलर ब्लैक होगा, लोअर में हो रही है तो स्टूल का कलर रेड होगा। इसके अलावा जो है अगर किसी के स्टूल का कलर येलो होता है, पेल येलो होता है, तो वो माल एब्जॉर्प्शन यानी कि उसको कोई ऐसी जो है एलर्जी है, या उसके जो है एब्जॉर्प्शन में कोई प्रॉब्लम है, जीआईटी ट्रैक में उसके कोई प्रॉब्लम है, तो उसमें उसकी माल एब्जॉर्प्शन हो रही है, तो वो उसके स्टूल का कलर पेल हो जाएगा। अगर तो ग्रीन है तो ये इन्फेक्शन को शो करता है। अगर ड्राई हार्ड है तो उसमें डिहाइड्रेशन होती है, यानी कि उस डिहाइड्रेशन तभी होती है जब फ्लूइड की कमी आती है, और जब फ्लूइड की कमी आती है तो उसकी वजह से जो इंटेस्टिनल मोटिलिटी है, यानी कि जो हमने पढ़ा कि ये जो काइम होता है, ये जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, ये लार्ज इंटेस्टाइन से गुजरते हैं। तो ये लार्ज इंटेस्टाइन से इनकी जो मोटेलिटी होती है वो इफेक्ट हो जाती है, जिनकी वजह से जो स्टूल होते हैं वो ड्राई हार्ड होते हैं। और अगर पस है स्टूल के साथ, तो वो बेसिकली बैक्टीरियल इन्फेक्शन को जो है ना वो शो करते हैं। अभी हम उन फैक्टर्स के बारे में पढ़ते हैं जो कि एलिमिनेशन को प्रमोट करते हैं, यानी कि जिसकी वजह से जो हमारे बाउल एलिमिनेशन होती है वो बिल्कुल सही तरीके से होती है। वो उसमें पहला है स्ट्रेस फ्री इन्वायरमेंट, यानी कि अगर आप जो है बिल्कुल स्ट्रेस फ्री इन्वायरमेंट में बाउल एलिमिनेशन करते हैं, तो वो जो बाउल एलिमिनेशन होती है वो आपकी बिल्कुल ठीक होती है। लेकिन आप किसी स्ट्रेस इन्वायरमेंट में है, या जो है बाज़ ऐसी जगह पर आप है जिन जहाँ पर आप मतलब सही तरीके से वॉशरूम्स अवेलेबल नहीं है, प्राइवेसी नहीं है, तो इससे क्या होती है कि इससे आपका जो एलिमिनेशन होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। इसके अलावा जो है अगर आप एक हेल्दी पर्सनल बाउल हैबिट्स को फॉलो करते हैं, अपनी प्राइवेसी का ख्याल रखते हैं, उससे भी आपका एलिमिनेशन प्रमोट होगा। हाई फाइबर डाइट, फाइबर्स बेसिकली कार्बोहाइड्रेट से आते हैं, और ये जो है डाइजेस्ट नहीं हो पाते, इसी वजह से कॉन्स्टिपेशन में ये यूज़ होते हैं। तो ये फाइबर्स क्या काम करते हैं, खुद तो डाइजेस्ट नहीं होते, लेकिन ये बॉडी से उसी तरीके से निकल आते हैं एनएस के थ्रू, और साथ साथ जो अंदर जो ड्राई हार्ट फीसेस होती हैं उनको भी अपने साथ निकाल लेते हैं। तो ये बेसिकली हमारे पास एलिमिनेशन पैटर्न के लिए एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट डाइट कंपोनेंट है, एक न्यूट्रिएंट है जिसको हमें अपने डाइट में लेना चाहिए। फ्लूइड इनटेक जो है वो अगर हम सही रखेंगे, एक्सरसाइज हम करेंगे, और स्क्वेटिंग पोजीशन वो जो हमारे वॉशरूम्स में जो कमोड लगे होते हैं, जो बैठने वाले होते हैं, तो वो एक स्टैंडर्ड पोजीशन है हमारे पास बाउल एलिमिनेशन का, क्योंकि उससे जो है वो हमारे पास जो मसल्स होते हैं वो सही तरीके से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हो सकते हैं, तो वो भी बाउल एलिमिनेशन को प्रमोट करती हैं। इसके अलावा अगर तो किसी को प्रॉब्लम है, तो वो एक प्रॉपर लेग्जेटिव्स जो हैं, ये जिसके एलिमिनेशन पैटर्न में प्रॉब्लम होती है तो उसको दिए जाते हैं, ठीक है। तो इससे वो अगर हम प्रॉपर यूज़ करें, मतलब अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन है, तो ये वो फैक्टर्स होंगे जो एलिमिनेशन को प्रमोट करेंगे। अब हम वो फैक्टर्स पढ़ते हैं जो कि एलिमिनेशन को इम्पेयर करते हैं। किसी को एंजाइटी हो, या जो है वो उसके जो रिफ्लेक्स होते हैं, यानी कि वो डिफिकेशन रिफ्लेक्स वो फेल हो। अब डिफिकेशन रिफ्लेक्स बेसिकली वो इंटरनल स्फिंक्टर्स और एक्सटर्नल स्फिंक्टर्स की बात हो रही है। तो जब वो सही तरीके से क्लोज्ड ओपन नहीं होंगे, तो वो जो है वो भी एलिमिनेशन में इम्पेयरिंग कर लेगा, वो इम्बैलेंस कर देगा, उसको ख़राब कर देगा। या अगर आप में बहुत ज़्यादा जल्दी है या प्राइवेसी नहीं है, वो भी एक फैक्टर है डिस्टर्ब करने का। या अगर आप अपने डाइट में बहुत ज़्यादा हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट ले रहे हैं, या हाई फैट डाइट ले रहे हैं, उससे भी आपके डिस्टर्ब होगा। फ्लूइड इनटेक अगर आपका कम है, तो जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन होगी और ड्राई हार्ट स्टूल बनेंगे। या अगर आपकी एक्टिविटी इंटॉलरेंस है, इनएक्टिविटी है, या अगर कोई बहुत ज़्यादा जो है वो साइकेट्रिक ड्रग्स लेता
لیتا ہے اس کی وجہ سے بھی اس کے باؤل پیٹرن ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اور وہ جو اسٹینڈرڈ پوزیشن ہے اسکویٹنگ پوزیشن، اگر تو پرسن جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہ لے پائے، یعنی کہ وہ اسکویٹنگ میں نہ اسکویٹنگ پوزیشن کو نہ اپنا سکے. اب جس طرح کسی کو جو ہے پیرالائزڈ پیشنٹس ہوتے ہیں تو وہ اسکویٹنگ پوزیشن میں نہیں بیٹھ سکتے، جس کی وجہ سے ان کو جو ہے بہت سی پرابلمس جو ہے وہ آ جاتی ہیں، جیسے کہ ان کو پین ہوتا ہے، وہ ان کو جو ہے نا انفیکشن ہو جاتا ہے. تو یہ ڈفرینٹ ڈیزیزز ہوتے ہیں جو کہ وہ فیکٹرز ہوتے ہیں ایلیمینیشن کو امپیئر کر دیتے ہیں، اور پھر یہ بدلے میں آپ کو مزید کمپلیکیشنز کی طرف اور مزید پرابلمس جو ہیں وہ آپ کی ارائز ہو جاتی ہیں. اچھا، اب ہم کچھ ایسے میڈیکل ٹرمز کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ یعنی کہ جو ہم نے فیکٹرز پڑھے کہ جو آپ کے باؤل ایلیمینیشن کو ڈسٹرب کریں گے، تو اب ان کے لیے بھی ہمارے پاس کچھ اسپیسیفک میڈیکل ٹرمز ہیں. جیسے کہ پہلا ہے ہمارے پاس ڈائریا. ڈائریا تب ہوتا ہے جب ہمارے پاس لارج انٹسٹائن جو کہ جو لاسٹ میں وہ جو فوڈ اس سے گزرتا ہے قائم کی شکل میں فیسس میں وہ کنورٹ ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس کو آگے پھر اینس کے تھرو باڈی سے ایلیمینیٹ ہونا ہوتا ہے. تو وہ لارج انٹسٹائن اس ٹائم پہ اس کا یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس ٹائم پہ واٹر کو ایبزارب کرے گا. لیکن جب وہ لارج انٹسٹائن جو ہے انف واٹر ایبزارب نہیں کر پاتا، تو جو سٹول ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس واٹری سٹول، یعنی کہ واٹر بھی جو ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ ریموو ہو جاتا ہے، تو وہ ہوتی ہے ڈائریا. یہ بیسیکلی کنسسٹنسی اور فریکوینسی پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. ڈائریا جو ہے وہ ہمارے پاس بہت چھوٹی پرابلم نظر آتی ہے، لیکن بہت زیادہ جو ہے یہ خطرناک ہو سکتی ہے، کیونکہ اس میں فلوئڈ جو ہے وہ باڈی سے ایلیمینیٹ ہو رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے الیکٹرولائٹ جو ہیں ان کی کمی آتی ہے اور پرسن جو ہے وہ ڈیتھ کی طرف بھی جو ہے وہ جا سکتا ہے. کانسٹیپیشن تب ہوتی ہے جب ہمارے پاس لارج انٹسٹائن حد سے زیادہ جو ہے وہ فلوئڈ کو ایبزارب کر لے، تو جس کی وجہ سے جو باؤل ہوتی ہے وہ اس کے اندر اتنی ایبلٹی نہیں بچتی کہ وہ صحیح طریقے سے ایلیمینیٹ ہو سکے. اور آپ کو کانسٹیپیشن کا پتہ کیسے چلے گا؟ جیسے کہ ڈائریا میں واٹری سٹولز ہوتے ہیں، کانسٹیپیشن میں کیا ہوگی کہ آپ اس سے ہسٹری لیں گے تو اس نے مطلب نارمل اس طرح ہوتا ہے کہ 24 گھنٹے میں ایک دفعہ باؤل ایلیمینیشن ضروری ہے. لیکن اگر ایک پرسن ہے اور اس نے ایک ہفتے میں 3 بار سے کم فیسس پاس کیا ہے، دین وہ کانسٹیپیٹڈ پیشنٹ ہے. انکانٹیننس کیا ہوتی ہے کہ وہ فیکل، یعنی کہ اس کے اینل سفنکٹرز میں پرابلم ہوتی ہے، وہ صحیح طریقے سے کلوزڈ اوپن نہیں ہو پاتے، جن کی وجہ سے وہ جو فیکل ہوتی ہے وہ ان کی انیبلٹی ہوتی ہے اور وہ ڈسچارج ہو جاتے ہیں، یعنی کہ وہ انوالنٹری ان کی ڈسچارج ہوتی ہے. فیکل امپاکشن بیسیکلی کہتے ہیں کہ جب ہمارے پاس جو ہارڈن فیسز ہوتے ہیں وہ ریکٹم میں جو ہے وہ جمع ہو جائے. اور یہ ہمیں پتہ کیسے چلتا ہے؟ سیپ ایج سے. سیپ ایج جو ہے یہ بیسیکلی انکانٹیننس کی ہی ایک سب کیٹیگری میں آتی ہے، یعنی کہ اس میں کیا ہوتی ہیں کہ اس میں تھوڑے تھوڑے ٹائم کے لیے جو ہے وہ جو باؤل کی جو ہے اب نارمل ڈسچارج ہوتی ہے، یعنی کہ باؤل صحیح طریقے سے ایلیمینیٹ تو نہیں ہو پاتے، لیکن وہ تھوڑے تھوڑے وہ اب نارمل ڈسچارج ہوتی رہتی ہے، تو وہ فیکل امپاکشن ہوتی ہیں. اور فلیٹولنس کیا ہوتی ہے؟ یعنی کہ گیس کا ہو جانا، اور ایبڈومینل ڈسٹینشن، یعنی کہ اس بندے کا جو ایبڈومینل ایریا ہوتا ہے وہ ڈسٹینڈ ہو جاتا ہے، ہارڈ ہو جاتا ہے. تو یہ بیسیکلی فلیٹولنس کی جو ہے وہ ایگزامپل ہے. تو یہ تمام وہ میڈیکل ٹرمز ہیں کہ جب باؤل ایلیمینیشن میں الٹریشن آئے گی تو پھر ہم ان میڈیکل ٹرمز کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم اپنے پیشنٹ کو ایسیس کریں گے. اب آتا ہے ہمارے پاس نرسنگ پروسیس، یعنی کہ ابھی ہم ایلیمینیشن سٹیٹس کو کس طریقے سے جو ہے وہ ایسیس کریں گے. تو پہلے ہم ان کے پیٹرن کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ آپ نے مطلب کتنی دفعہ سٹول پاس کیا ہے آج کے دن یا ایک ہفتے میں، اس سے ہمیں پتہ چل جائے گا. اگر اس کے باؤل پیٹرن میں کوئی چینج آیا ہے، یعنی کہ اس کے باؤل میں کوئی بلڈ ہے، کوئی میوکس ہے، یا وہ صحیح طریقے سے ایلیمینیٹ نہیں کر پا رہا، تو وہ کچھ یعنی کہ ایڈز یوز کر رہا ہے، یعنی کہ وہ کچھ ایکسٹرا یوز کر رہا ہے، لیگزیٹیوز ہو گئے، اینیماز ہو گئے، یا اس کو کوئی کرنٹ پرابلم ہے فوڈ ریلیٹڈ، میڈیکیشن ریلیٹڈ، فزیکل کوئی اس کو اموبیلٹی ہے، ایموشنل ڈسٹربنس ہے. آپ لوگوں نے بات غور سے دیکھی ہوگی کہ جب آپ لوگوں کے ایگزام ہوتے ہیں اس ٹائم پہ آپ لوگ اگر غور کریں تو آپ کا باؤل پیٹرن جو ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتا ہے. کسی کو بالکل کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے اور کسی کو بالکل ڈائریا سٹارٹ ہوتا ہے. تو یہ بیسیکلی ایموشنل ڈسٹربنس
ڈسٹربنس کی وجہ سے ہوتا ہے جو آپ کے ایلیمینیشن پیٹرن کو افیکٹ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ ہیمرائڈس کو اسیس کرتے ہیں، یعنی کہ یہ ہمارے پاس ایب نارمل ڈسٹینڈڈ وینز ہوتی ہیں، پھر ہم اس کو کٹ لگاتے ہیں کولوسٹمی کے تھرو، پھر ہم اس کو ریموو کرتے ہیں، تو یہ بیسیکلی ہمارے پاس ہیمرائڈز ہوتے ہیں۔ اگر ہم فزیکل اسسمنٹ میں دیکھیں تو فزیکل اسسمنٹ میں ہم انسپیکشن کرتے ہیں، جسٹ آبزرو کرتے ہیں جو مطلب جو سائنز ہوتے ہیں جو کہ ہمیں ایک نارمل پیرسٹلائسس کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اگر وہ سائنس ویزیبل ہے تو ٹھیک، نہیں ہے دین ہم پھر مزید اور انویسٹیگیشن ہم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے آسکلٹیشن، باؤل ساؤنڈز جو ہے وہ ہم سنتے ہیں۔ نارملی جو ہے باؤل ساؤنڈز جو ہیں یا بالکل وہ ہمیں سنائی نہیں دیتے یا بہت کم لیول کے ہوتے ہیں، لیکن جب اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو باؤل ساؤنڈز بہت زیادہ ہائی ہو جاتے ہیں۔ پرکشن جو ہے بیسیکلی ہم جو ہے ہیمر کے تھرو، یعنی ہم اس آرگن کی ریزوننسی اور ٹیمپینی یعنی کہ ہم چیک کرتے ہیں کہ پھر ہمیں ریزوننس ساؤنڈ فیل ہوتی ہے یا ڈلنس ساؤنڈ ڈلنس ساؤنڈ تب ہوگی جب وہ جو ہے obstruction ہوگی، اور ریزوننٹ ساؤنڈ جب ہوگی تو وہ ہولو آرگنس کے لیے ہوتی ہے۔ تو یہ بیسیکلی پرکشن کے تھرو ہم اسسمنٹ کرتے ہیں، اینڈ دین پالپیشن کے تھرو کہ کوئی ماسز تو نہیں ہے، ٹینڈرنیس تو نہیں ہے، جیسے کہ ہیمرائڈس کے لیے ہم کرتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں فزیکل اسسمنٹ میں آتی ہیں ایلیمینیشن پیٹرن کو اسیس کرنے کے لیے۔ دین ابھی ہمیں جو اسسمنٹ پتہ چلی ہے ہم اس کے بیس پر جو ہے وہ ڈائگنوزس کرتے ہیں، جیسے کہ اگر تو کوئی پرسن جو ہے اگر کسی کو مطلب کسی کے ہارڈن سٹول ہے اور وہ اس کو کنٹرول بھی نہیں کر پا رہا تو ہم اس کے لکھتے ہیں باؤل انکنٹیننس ریلیٹڈ ٹو فیکل امپیکشن، یا کسی کو کانسٹیپیشن ہوتی ہے یا رسک ہوتا ہے کانسٹیپیشن کا کیونکہ اس کا فائبر انٹیک ٹھیک نہیں ہے، کسی کو ڈائریا ہے، کسی کو فلوئڈ والیوم ڈیفیسٹ ہے، کسی کو اسکن انٹیگریٹی ہوتی ہے کولوسٹمی کی وجہ سے، ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے، یا کسی کا سیلف اسٹیم ڈسٹرب ہے۔ اب چونکہ ہم نے پہلے ہی بات کر لی کہ باؤل ایلیمینیشن جو ہے وہ بہت زیادہ پرائیویسی مانگتا ہے، تو اگر کسی کا فیکل انکنٹیننس ہو جاتا ہے تو اس کا سیلف اسٹیم لاس ہوتا ہے کیونکہ اس کو وہ پرائیویسی نہیں ملتی اور وہ کہیں بھی اس کا ڈسچارج ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کی سیلف اسٹیم بھی افیکٹ ہو جاتی ہے۔ تو یہ تمام ڈائگنوزز ہم نے اپنے ایلیمینیشن پیٹرن کے اسسمنٹ کے طور پر جو ہے وہ ہم نے لکھ لیا ہے۔ ابھی ہم جو ہے ان کے لیے نرسنگ انٹرونشنز بھی کریں گے۔ یہ وہ نرسنگ انٹرونشنز ہیں جس میں ایک پرسن کا باؤل ایلیمینیشن پیٹرن جو ہے وہ نارمل ہے، لیکن ہم جسٹ اس کو مزید پروموٹ ہونے دے رہے ہیں، جیسے کہ ان کو پرائیویسی جو ہے وہ پرووائڈ کرنا، ان کو ٹائمنگ یعنی کہ ان کے لیے ٹائمنگ ڈیسائیڈ کرنا کہ مطلب کہ وہ بالکل اپنے آپ کو ٹائمنگ مینیج کریں، ان کو ہائی فائبر فوڈز کھلانا، ان کے فلوئڈ انٹیک کو ٹھیک کرنا، ایکسرسائز کی طرف ان کو موٹیویٹ رکھنا، ان کو کمفرٹیبل پوزیشن کے بارے میں بتانا، اسکویٹنگ پوزیشن ہو گئی، یا جو ہے ان کے کموڈ کے بارے میں سکھانا، واش روم کے مینر سکھانا کہ کیسے آپ لوگوں نے واش روم جانا ہے اور فیسز کرنے ہیں، اس طرح تمام چیزیں یعنی کہ ان کو اپنے پوزیشن سکھانے ہیں۔ تو یہ کچھ ایسے فیکٹرز ہوں گے جو کہ ان کے باؤل ایلیمینیشن پیٹرن کو مزید پروموٹ کریں گے۔ اب اگر کانسٹیپیٹڈ پیشنٹ ہے ان کے لیے آپ کے نرسنگ انٹرونشنز کیا ہوں گی؟ اب کانسٹیپیشن میں جو ہے کیا ہوا ہے کہ اب اس کے جو ہے وہ سٹول پاس نہیں ہو رہے، ایک ویک میں اس نے 3 بار سے کم پاس کیے، تو اٹ مینس کہ اس کو کانسٹیپیشن ہے، تو ان کو ہم نے فلوئڈ انٹیک ان کا ہم نے انکریز کرنا ہے کیونکہ وہ ڈیہائیڈریشن کی طرف بھی جو ہے وہ جا رہے ہوتے ہیں۔ فروٹ جوسز کو مطلب پینے کے لیے ہم نے ان کو انسٹرکٹ کرنا ہے، ہائی فائبر ڈائٹ ہم نے ان کو دینی ہے، اور اگر تو ضرورت ہو تو پھر ہم نے لیگزیٹیوز اور اینیما کو بھی جو ہے وہ یوز کرنا ہے، ایڈمنسٹر کرنا ہے اپنے پیشنٹ کو۔ اب اگر کسی پیشنٹ کو ڈائریا ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس نرسنگ انٹرونشنز کیا ہوں گی؟ فلوئڈز اینڈ فوڈ کی انٹیک کو زیادہ کرنا، اور بلینڈ فوڈز کی طرف ہم ان کو انکریج کرتے ہیں۔ بلینڈ فوڈز بالکل سادہ غذا یا جو سافٹ فوڈ ہوتا ہے ان کی طرف ان کو جو ہے نا موٹیویٹ رکھنا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہم نے ان کو اس بارے میں موٹیویٹ رکھنا کہ آپ نے پوٹیشیم یعنی کہ پوٹیشیم ڈائریا میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، یہ ایک ہمارے پاس آئن ہے
इलेक्ट्रोलाइट है हमारे पास, जो कि डायरिया में लॉस हो जाता है। इसकी वजह से जो है जब पोटेशियम की यानी कि कमी आती है, पेशेंट हाइपोकेलीमिया में चला जाता है, जो कि एक हमारे पास मेडिकल इमरजेंसी होती है। तो जिस बंदे को डायरिया होता है उसको हम कुछ ऐसी फूड जो है उनके बारे में इनकरेज करते हैं जिसमें पोटेशियम होता है। इसके अलावा हमने बहुत ज़्यादा गर्म और बहुत ज़्यादा ठंडी फ्लूइड से उनको मना रखना है, स्पाइसी फूड से हमने उनको मना रखना है, और हाई फाइबर डाइट से, क्योंकि हाई फाइबर डाइट वो स्टूल को जो है ना मज़ीद वो उसको जो है बाहर निकालती हैं। लेकिन डायरिया में तो ऑलरेडी वो वाटरी स्टूल्स होते हैं, तो हमने हाई फाइबर डाइट को भी जो है वो डायरिया में, जिस तरह हम कॉन्स्टिपेशन में हाई फाइबर डाइट देते हैं, तो डायरिया में हमने फिर ये वाली डाइट नहीं देनी। तो ये तमाम इंटरवेंशंस जो हैं वो हम डायरिया के लिए करते हैं। अब फीकल इनकंटिनेंस, यानी कि अब अगर हमारे पास एक ऐसा पेशेंट है जो है वो इनएबिलिटी है उसकी कि वो फीकल फीसिस को कंट्रोल नहीं कर पाता उसके स्फिंक्टर्स के एब्नॉर्मलिटी की वजह से, देन हमने उनके लिए क्या इंटरवेंशंस करनी है? उनको एक प्रॉपर बैलेंस्ड मील देना है, उनके टाइम नोट करना है। उसके अलावा जो है वो हमने उनके जो नॉर्मल इनकंटिनेंस टाइम होता है जो कि हमने नोट किया होता है, हम उससे तकरीबन 30 से 60 मिनट पहले जो है वो हम उनको यानी कि उनको हम टॉयलेट पे ले जाते हैं, ताकि उनकी वो सेल्फ स्टीम बरकरार रहे और उनकी प्राइवेसी पे जो है वो बरकरार है। क्योंकि जब वो कंट्रोल नहीं कर पाते, उनकी वजह से वो जो उनका जो बेड होता है वो भी गंदा हो जाते हैं, उनके कपड़े भी, और फिर वो से एम्बेरस सा भी फील करते हैं। तो फिर हमने उनके वो टाइमिंग नोट करनी है, और उस टाइम से 30 मिनट पहले ही हमने उनको वॉशरूम लेकर चले, और उनकी फिर हमने बाउल ट्रेनिंग प्रोग्राम के थ्रू हमने उनकी यानी कि उसको हमने बाउल ट्रेनिंग हमने उनको देनी होती है, जिसमें हम उनके लेग्जेटिव्स भी यूज़ करते हैं, सपोजिटरीज जो हैं वो हम यूज़ करते हैं, जिनकी वजह से उनका बाउल पैटर्न जो है वो थोड़ा बहुत कंट्रोल में आ जाता है। अब अगर किसी को फीकल इम्पाक्शन है, डिहाइड्रेशन है उसको, और उसको जो है उसके हार्डन मासेस उसके रेक्टम में पड़े हुए हैं, देन हमने उनको जो है एजुकेशन देनी है, उनकी काउंसलिंग करनी है, क्योंकि वो काउंसलिंग क्या होगी उनकी हेल्दी हैबिट्स को अपनाने की। इसके अलावा हमने उनको हाई फाइबर डाइट, हाई लैक्टोज और हाई फ्रक्टोज डाइट हमने उनको देनी है। कैफीन उनको हमने रिड्यूस करना है। एनल हाइजीन के बारे में, अब चूंकि वहाँ पर हार्डन स्टूल पड़े हुए हैं तो वहाँ पर हाइजीन का भी मसला आता है, पेशेंट से स्मेल आ सकती है, या जो है वो बार बार वो डिस्चार्ज भी होते हैं, उनकी वजह से भी उनको इन्फेक्शन हो जाता है। तो ये तमाम एनल हाइजीन का भी जो है वो हमने ख्याल रखना है, और फिर हमने उसके स्टूल को डिजिटली रिमूव करना है। डिजिटली जो है वो हम, या सर्जिकली, यानी कि अगर उसके कोलोस्टमी की ज़रूरत है, उनमें बहुत ज़्यादा मासेस जमा हो गई हैं, तो फिर हम सर्जिकली भी उसको रिमूव करते हैं, और या कुछ ऐसे डिवाइसेस हम यूज़ करते हैं जिनकी वजह से वो जो हार्डन स्टूल होती है उनको हम रिमूव कर देते हैं। अभी हमारे पास नर्सिंग इंटरवेंशंस फ्लैटुलेंस की आती हैं। फ्लैटुलेंस जो है बेसिकली हमारे जो है एलिमिनेशन पैटर्न में जब गैस जमा हो जाए, हमारे एब्डोमिनल रीजन में गैस जमा हो जाए, तो फिर इसके लिए हमने क्या नर्सिंग इंटरवेंशंस करनी है कि हमने फ्लैटुलेंस को डिक्रीज करना है, गैस को जो है ना वो डिक्रीज करना है। तो उसमें वो क्या होगी कि हम उनको जो है ना वो खुराक से, या वो एक्सरसाइज, यानी कि वो खुराक जो कि उनके गैस की वजह बने, उनको प्रिवेंट करना है, और उनको जो है ना वो प्रॉपर बैलेंस्ड मील की तरफ लेकर आना है। एक्सरसाइज के लिए उनको इनकरेज करना है, और उनकी पोजीशन भी चेंज करनी है, और उनकी एक्टिविटी को भी रेगुलेट रखना होगा। इससे क्या होगी कि उसकी जो गैस होगी वो, यानी कि उनकी फ्लैटुलेंस डिक्रीज हो जाएगी। और उसके बाद हमने उनको कुछ सपोजिटरीज भी देने होते हैं जो कि उनके फ्लैटुलेंस को ख़त्म कर देते हैं। अब हमारे पास, यानी कि अब ये नर्सिंग इंटरवेंशंस हो गई, तो अब हमारे पास मज़ीद इम्प्लीमेंटेशन क्या होती हैं, यानी कि हम मज़ीद उनके लिए क्या कर सकते हैं। उनके लिए एज अ नर्स, एज अ हेल्थ केयर प्रोवाइडर, हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम उनके बाउल हैबिट्स को रेगुलेट रखें, उनकी नॉर्मल डिफिकेशन को प्रमोट रखें। उनके लिए अगर उनको हार्डन स्टूल है, जैसे कि हमने डिफरेंट नर्सिंग इंटरवेंशंस पढ़े के डिफरेंट मेडिकल टर्मिनोलॉजीज जो कि हम अल्टर्ड
बाउल एलिमिनेशन में पढ़ रहे थे, तो उनके लिए हमने डिफरेंट नर्सिंग इंटरवेंशंस पढ़े। तो अगर किसी के हार्ड एंड स्टूल हैं तो उनको रिमूव करना, प्रॉपर फ्लूइड को मेंटेन रखना, एक्सरसाइज को प्रमोट करना और उनको कंफर्ट जो है वो प्रोवाइड करना, उनको प्राइवेसी प्रोवाइड करना। तो ये तमाम चीज़ें हमारे पास हमारे एक्शंस में शामिल होनी चाहिए एक प्रॉपर बाउल एलिमिनेशन पैटर्न के लिए। अब हमारे पास जो है, जो हमने इंटरवेंशंस के दौरान जो हमने बात की, जिसमें हमने कुछ टर्म्स यूज़ किए जैसे कि कैथेटिक्स या लेक्सेटिव्स। तो ये वो ड्रग्स होती हैं जो कि हमारे पास जो ये बेसिकली जो है वो जो हमारे पास इंटेस्टिनल एम्पटिंग होती है, जब वो रेक्टम में अपने आप को एम्प्टी कर रही होती है, उस टाइम ये क्या होती हैं कि ये उसको यानी डिले कर देती हैं। यानी कि ये हम ज़्यादातर जो है वो डायरिया में में यूज़ करते हैं एज अ, मतलब उसको कंट्रोल करने के लिए। लेकिन ये हमारे पास एक नुकसान ये दे देती हैं कि इसकी जो है बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ की वजह से ये कॉन्स्टिपेशन की तरफ जो है वो ले, यानी कि अगर हमने इसको डायरिया में यूज़ करना है तो डायरिया में तो ये काम कर जाएगा, लेकिन अगर तो इसकी यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो ये कॉन्स्टिपेशन की तरफ जो है वो चला जाता है, जो कि उल्टा हमें नुकसान देता है। तो फिर हमने उनको उनके मेडिकल टर्मिनोलॉजीज जो उनके जो डिफरेंट डिजीज़ हैं उनके मुताबिक हमने उनके लिए लेक्सेटिव्स को यूज़ करना है कि ना वो कॉन्स्टिपेशन की तरफ जाएं और ना वो डायरिया की तरफ जाएं। एनिमास बेसिकली हमारे पास एक सोल्यूशन होते हैं जो कि हमारे नर्सिंग स्किल्स में शामिल है। मैं इसको सेकंड चैनल पर नर्सिंग स्किल्स एंड एमसीक्यूज वाले चैनल पर इसको मैं अपलोड भी करूंगी। एनिमास ये एक सोल्यूशन से होते हैं। इसको फिर हम क्या करते हैं, फीसिस को रिमूव करने के लिए हम इसको देते हैं। सपोजिटरीज ये भी हमारे पास एक तरह से एनिमास की शक्ल में ही होते हैं। ये भी बाउल एलिमिनेशन में जो है वो अहम किरदार अदा करते हैं। और डिजिटल रिमूवर, यानी कि जिस तरह हमने बात की कि वो स्टूल जो है वो बहुत टाइम से वो यानी कि वो हार्डन स्टूल है, फीकल इम्पाक्शन वहाँ पर हुई है और वो जो है सीपेज के थ्रू वो हम उसको जान पा रहे हैं। थोड़ी थोड़ी देर बाद जो है वो वहाँ पर डिस्चार्ज हो रहा है, लेकिन हार्ड स्टूल वो जो है पास नहीं हो रहा। तो फिर हम क्या करते हैं कि फिर हम डिजिटल रिमूवल के ज़रिए जो है वो हम उसको सॉफ्ट करते हैं, तो वो खुद भी निकल आता है और फिर या उसको फिर हम सर्जिकली रिमूव करते हैं। तो यहीं तक जो है बाउल एलिमिनेशन ख़त्म होती है। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो हमारे पास इंशाल्लाह यूरिनरी एलिमिनेशन के बारे में होगा। आई होप आप लोगों को समझ आ गई होगी, और आगे मज़ीद ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक भी करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको आने वाली मज़ीद वीडियोस भी मिल सकें। थैंक यू सो मच फॉर योर अटेंशन।